نئینا فی قریش، قریش کے دل میں محبت ڈالنے کی وجہ سے یا قریش کے مانوس کرنے کی وجہ سے، اینا فہم رحمت الشتاء والصیف، قریش کے مانوس کرنے کے سبب جاڑے اور گرمی کے سفر سے، یا جاڑے اور گرمی کے سفر کی محبت ڈالنے کی وجہ سے، فن یا بدو رب حضن بیت، انہیں چاہیے کہ وہ اسی گھر کے رب کی عبادت کریں، النزی اطعمہم من جو، جس نے انہیں بھوک میں کھلایا، وآمنہم من خوف، اور ان کو خوف میں ڈر میں امن و امان و پناہ دی۔